مسجد نبی کے چھت کے اوپر جی الحمدللہ فجر کی نماز ادا کی ہے، اللہ تعالیٰ قبول کر رہے ہیں. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. رمضان شریف کا آج 19واں روزہ ہے. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم. Yeah.